کے لیے اپنے پوتے کے پیدائش کی خبر اتنی خوشکن ہوتی ہے کہ وہ شاداں و فرحاں اس خبر کو سن کر تشریف لاتے ہیں، آ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گود لیتے ہیں، خانہ کعبہ میں جاتے ہیں اور وہاں جا کر اللہ سے دعا فرماتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور ان کا نام محمد رکھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد و پیش میں جو شخصیات تھیں جنہوں نے آپ کی دیکھ بھال کی ہے، ان میں ایک تو آپ کی والدہ آمینہ ہیں، اسی طرح آپ کے دادا عبد المطلب ہیں، آپ کے چچا ابو طالب کا بھی دست شفقت ایک لمبے زمانے تک آپ کے ساتھ رہا، آپ کے سر پر رہا۔